अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी ठीक हूँ जी। आज की जो मेरा व्लॉग है उसमें सारा आप मेरी डेली रूटीन देखेंगे, लेकिन साथ में जो है ना वो मैं एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का टॉपिक लेके आई हूँ। तो मैं इसीलिए जल्दी-जल्दी उसको शुरू करना स्टार्ट कर रही हूँ, क्योंकि फिर ये है कि वीडियो ख़त्म हो जाती है और टॉपिक जो है ना वहीं पे रह जाता है। तो बहरहाल आज के व्लॉग में सारी जो डेली की रूटीन है वही आप देखेंगे, लेकिन मैं आपको जो है ना अ, आपने देखा होगा कि मेरे थंबनेल पे क्या है, बहुत ज़रूरी और बहुत अहम बात आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि ये है कि आप जिस बंदे का कुछ एक्सपीरियंस होता है तो वो ज़रूरी नहीं कि हर बंदा जब आपको किसी चीज़ में गाइड कर रहा होता है तो वो बिल्कुल ठीक होता है। नहीं, उस हो सकता है कि उसने जो उसका एक्सपीरियंस हो वो इतना अच्छा ना हो, लेकिन वो चाहता है कि बाकी लोग जो है ना वो इससे जो है ना वो फ़ायदा इस तरह से उठा सकें कि आप जो है ना वो गलतियाँ, वो मिस्टेक्स ना करें जो हम लोगों ने की हैं। तो इससे ये है कि थोड़ा बहुत आपको जो गाइडलाइन है वो मिल जाती है। मेरी आज की वीडियो जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ लड़कियों के लिए, लेडीज़ के लिए है कि जो कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश से यहाँ पे आती हैं तो उनको गाड़ी कब सीखनी चाहिए? उसका बेस्ट टाइम क्या है? मेरा अपना एक्सपीरियंस है, मैं आपके साथ जब शेयर करूँगी तो आपको बिल्कुल अंदाज़ा हो जाएगा कि मैं इस ये जो है ना वो टॉपिक लेके क्यों आई हूँ और क्यों मैं बता रही हूँ कि कौन-सा टाइम बेस्ट है। अच्छा जी, 2005 में मैं यहाँ पे आई और 2014 में मैंने जाके अपनी ड्राइविंग पास की। इस दौरान का जो पीरियड है वो मैं आपको बताती हूँ कि मेरा किस तरह से गुज़रा। जब मेरा जो है ना मैं यहाँ पे आई उसके बाद मैंने 2008 में जब अपनी ड्राइविंग शुरू की तो मेरी 2 बच्चियाँ जो है ना वो उनकी पैदाइश हो चुकी थी। इस दौरान जो है ना मैंने बहुत सा टाइम जो है ना वो अपने कह लें कि हस्बैंड का भी ज़ाया किया, खुद अपना भी ज़ाया किया और उसके अलावा ज़ाया करना ये नहीं था कि जानबूझ के ज़ाया किया, कुछ हालात इस किस्म के बन गए कि मैंने जो है ना वो आते ही 2 मंथ के बाद जब मेरी बेटी की पैदाइश होगी, तो ज़ाहिर है जब आपका फर्स्ट बेबी होता है तो आपको इतना एक्सपीरियंस नहीं होता। आप जो है ना काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो उसी में लगे रहते हैं। कोई हेल्प करने वाला भी आपका ना हो, अकेले हों आप तो आपके लिए बहुत सी जो है ना वो परेशानियाँ जो है ना वो क्रिएट हो जाती हैं। आपको समझ नहीं आ रही होती है कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना। आप उसी में उलझ जाते हैं। तो हो जाता है, सब कुछ हो जाता है, लेकिन उसके बाद ये है कि घर के काम हो गए, बच्ची को सँभालना, उसके बाद ये है कि फिर जो है ना वो मेरी दूसरी कुछ टाइम के बाद दूसरी बेटी की भी पैदाइश हो गई। फिर ये है कि 2 बच्चे, फिर उसके अलावा फिर ये है कि बच्चों को भी लुक आफ्टर करना, घर को भी लुक आफ्टर करना। उसके अलावा ये है कि फिर साथ जो है वो आपने जब लाइफ इन द यूके का टेस्ट देना होता है, थोड़ी-सी उसकी भी तैयारी करनी होती है। साथ उसके साथ भी जो है ना वो आप बिज़ी हो जाते हैं। इस दौरान ये है कि एक दफ़ा हम लोग पाकिस्तान में भी गए, तो जिसकी वज़ह से ये टाइम जो है ना वो सारा आप कहें कि आप फिर सब कुछ जो है ना वो चीज़ें मैनेज कर सकते हैं, तो बिल्कुल नहीं कर सकते। ज़ाहिर है कि थ्योरी के लिए भी एक प्रॉपर जो है ना वो बुक है। आपको जब ड्राइविंग की अलिफ-बे का पता ना हो, हाँ, आपका सेंस जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब एक लफ्ज़ भी आपको पता ना हो कि आपने ड्राइविंग के लिए आपको क्या कुछ फ़ॉलो करना है, क्या कुछ नहीं करना है, तो जब आप बुक पढ़ते हैं तो फिर आपके लिए थोड़ी-सी मुश्किल हो जाती है। तो इसका नुकसान ये हुआ कि ये सारे टाइम पीरियड में जो मेरे हस्बैंड हैं उनके काम का काफ़ी ज़्यादा हर्ज हुआ। इसका रीज़न क्या है कि जब बच्चियाँ छोटी थीं तो उनको स्कूल जो है ना उन्होंने ही छोड़ना, उन्होंने लेके आना। बस ये है कि मैंने वेदर देखते रहना कि वेदर अगर अच्छा है तो फिर तो मैं ले आती थी। ज़रा-सी भी बारिश हो जाए या ज़रा-सा भी जो है ना मौसम दूसरी तरह का हो जाए तो मैंने हस्बैंड को फ़ोन करनी कि आप आएँ और बच्चियों को स्कूल से लेके आएँ। क्योंकि मेरा तो मैं अगर गीली होगी तो कोई मसला नहीं है, बच्चे जो है ना वो अगर पैदल चल के आएँगे, गीले हो जाएँगे तो बड़ा मसला हो जाएगा। तो यहाँ के यूके का मौसम आपको पता ही है कि कब जो है ना वो सूरज निकलता है, सूरज तो यहाँ निकलता है ही नहीं। कोई थोड़ी देर के लिए आके जो है ना वो अपनी झलक दिखला जाए तो फिर एक अलग बात है, अदरवाइज़ यहाँ पे जो है ना मौसम साफ बहुत कम होता है। अच्छा, उन्होंने उधर से भी आना, फिर ये है कि सारी शॉपिंग भी उन्होंने नहीं करनी होती थी कि जो कुछ भी जो है ना वो छोटी-मोटी चीज़ जो है ना वो घर के लिए, कुकिंग के लिए चाहिए होती थी, तो वही जो है ना वो सब कुछ वो मुझे लाके देते थे। और मेरा ये है कि मेरे ख़्याल में सभी औरतों का होता है कि वो एक टाइम जो है ना वो चीज़ याद नहीं रहती है। तो मैं कई दफ़ा लिख भी लेती थी और कई मोस्टली जो है ना पहले-पहले ऐसे होता था कि मैं उनको कह देती थी, वो ले तो आते थे, लेकिन सम टाइम जो है 1-2 चीज़ें रह जाती थी और दोबारा से फिर मुझे कहनी पड़ती थी। साथ ये है कि मुझे बातें भी सुनना पड़ती थी, लेकिन वो लाके उन्होंने ही देनी होती थी। जिसकी वज़ह से उनका जो है ना वो काम का बहुत ज़्यादा हर्ज होता था। साथ में जब बच्चे थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो उसके बाद फिर उनकी मस्जिद शुरू हो जाती है। फिर आपको जब स्कूल छोड़ना, लेके आना और उसके साथ जो है मस्जिद के लिए भी आपको ज़ाहिर है आपके घर के पास तो होती नहीं है मस्जिद, के बच्चे जो है ना वो पैदल चले जाएँ या ये पाकिस्तान वाला सिस्टम यहाँ आप चले जाएँ और फिर आ जाए ना।
تو آپ کو تو خود جو ہے نا وہ چھوڑنا پڑتا ہے۔ تو یہی ہوتا تھا کہ پھر بہت زیادہ جو ان کے کام کا تھا نا وہ جو ہو رہا تھا۔ پھر اسی دوران جو ہے کہ پھر میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں اب جو ہے نا وہ مجھے جو ہے نا وہ گاڑی سیکھنی چاہیے۔ تو اس کی وجہ سے 2008 میں نے سٹارٹ کیا، اور آپ بتائیں کہ 2014 میں جا کے میں نے ڈرائیونگ پاس کی۔ 3 دفعہ میں نے تھیوری ٹیسٹ جو ہے وہ دیا، کیونکہ صرف آپ کے پاس جو ہے نا وہ 2 سال کا ٹائم ہوتا ہے تھیوری پاس کرنے کے بعد، کہ آپ اس دوران اگر اپنا ٹیسٹ ڈرائیونگ پاس کر لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو اس دوران اگر آپ نہیں 2 سال کے اندر اندر اگر آپ کی ڈرائیونگ پاس نہیں ہوتی ہے تو دوبارہ سے آپ کو جو ہے نا وہ ٹیسٹ دینا پڑتا ہے۔ تو میں جو ہے نا پھر مجھے جو ہے وہ تیسری بیٹی کی بھی جو ہے نا وہ ساتھ میں وہ آمد ہو گئی، اور ظاہر ہے اس کے ساتھ جب یہ تیسری بیٹی کی آمد ہو گئی، یا یہ جب بچے پیدا ہوتے ہیں نا، تو اس کے ساتھ جو ہماری جو ہاسپٹل کی اپائنٹمنٹ ہے نا، ان کا تو آپ پوچھے ہی نہ، کبھی سرجری جا رہے ہیں، کبھی ہاسپٹل جا رہے ہیں، کبھی اسکین کے لیے جا رہے ہیں۔ تو یہ اتنا زیادہ وہ ہو جاتا ہے نا باہر کا کام، تو یہ جب آپ کو ڈرائیونگ نہیں آتی ہے تو پھر آپ کہیں کہ یہ سب کچھ کس طرح سے مینیج کریں۔ تو ہسبینڈ بیچارے تو کرتے ہی کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ساتھ کا کام بھی بہت زیادہ حرج ہوتا ہے اس کا بھی۔ تو یہ چیزیں تھیں، پھر میں نے اس دوران پھر بیبی بھی ہو گئی، اور پھر میں نے 6 مہینے بیچ میں چھوڑ دیا، پھر جو ہے نا پاکستان گئے، پھر میں نے چھوڑ دیا، اور پھر وہ جب چھوڑ دیتی تھی تو ظاہر ہے اس دوران جو میں لیسن لیتی تھی، کبھی جو ہے نا جب لیسن پہ جاتی تھی وہ بھی میری جو ہے نا وہ بڑی پرابلم ہوتی تھی، کیونکہ وہ ڈر اور خوف کے مارے مجھے بخار ہو جاتا تھا، اور کبھی اتنا ڈر ہوتا تھا کہ میں اپنا لیسن جو ہے نا وہ کینسل کر دیتی تھی۔ تو جس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ پرابلم کریٹ کرتی گئی ہیں، اور اس کی وجہ سے بہت زیادہ مسائل بڑھتے چلے گئے۔ تو آج کا ٹاپک میرا یہی ہے کہ جب بھی پاکستان سے لڑکیاں، انڈیا سے، بنگلہ دیش سے جب بھی آتی ہیں، یہاں پہ انہوں نے رہنا ہے، پرماننٹ رہنا ہے، تو آتے ہی سب سے پہلا جو ہے نا وہ کام آپ کو یہی کرنا چاہیے کہ آپ جو ہے نا سب سے پہلے اپنی جو ڈرائیونگ ہے اس کو پاس کریں۔ آپ جو ہے نا وہ اپنا جو ہے نا پروویژنل لائسنس بنوائیں، اور اس کے ساتھ اپنا جو ہے نا وہ تھیوری کی تیاری کرنا شروع کر دیں، اور اس کے بعد اپنی جو سارے جو ڈرائیونگ کے لیسن ہیں وہ لینا شروع کر دیں۔ کچھ لوگ ہیں بہت جلدی سیکھ جاتے ہیں، اور کچھ میری طرح بہت زیادہ ٹائم لیتے ہیں، لیکن جب آپ اکیلے ہوں اور آپ کا جو ہے نا وہ سارا جو ہے نا سب کچھ آپ نے خود کرنا ہو، تو اس کے بعد آپ کے لیے جو ہے نا یہ سب کچھ چیزوں کو مینیج کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ تو جیسا کہ میں آپ کو بتا رہی تھی کہ میں نے جو ہے نا وہ ٹائم تو زیادہ لیا، لیکن اب الحمدللہ جب یہ میں نے ڈرائیونگ سیکھ لی تو اس کے بعد جو سارے وہ مسائل تھے، وہ چھوٹے چھوٹے وہ بچوں کو لانا لے جانا، ان کا مطلب ماسک، ان کی ٹیوشن اور سب کچھ چیزیں اور شاپنگ، یہ جو ساری تھی وہ پھر میرے حصے میں آ گئی، اور ہسبینڈ جی جو ہے نا پھر وہ آرام سے کام کرتے تھے۔ تو یہاں پہ آنے کے بعد آپ کو ڈرائیونگ مسٹ سیکھنا پڑتی ہے۔ آپ کہیں کہ آپ ریڈی نہیں ہیں، آپ نے کرنا نہیں ہے، لیکن یہاں پہ آپ کہیں کہ آپ کو میاں بیوی کو مل کے چلنا پڑتا ہے۔ آپ کہیں کہ بہت سے جو لوگ ہوتے ہیں، بہت سا مطلب ہماری یہاں پہ جن کی فیملیاں بھی ہیں، ساسوں کی اس طرح کی پوزیشن ہوتی ہے، وہ کہتی ہیں نہیں نہیں ان کو ڈرائیونگ نہیں سکھاؤ، اگر سکھاؤ گے تو یہ باہر جائیں گی تو ان کا جو ہے نا وہ یہ ہاتھ سے نکل جائیں گی، اب پتہ نہیں ڈرائیونگ سیکھنے کے بعد پتہ نہیں یہ نہ ہو کہ یہاں سے فرار ہو جائیں، رفو چکر ہو جائیں۔ یہ میری ایک فرینڈ کی جو ساس تھی نا، جو ابھی بھی رہتی ہیں، جو کہ پٹھان ہے، تو وہ بیچاری کے 6-7 بچے ہو گئے ہیں، تو وہ رہتی بھی رینٹ پہ تھی، تو ڈفرینٹ ڈفرینٹ جگہ پہ ان کو گھر بھی لینا پڑتے تھے، جس کی وجہ سے یہ ہے کہ بچے بیچارے جو ہے نا وہ، کیونکہ اس کے ہسبینڈ کو بھی جو ہے نا وہ ڈرائیونگ نہیں آتی تھی، اور بچے جو ہے نا وہ، میں تو کیا کہوں آپ کو بتاؤں کہ جب سنو پڑتی تھی اس میں بھی جب وہ بچوں کو اسکول سے لے کے آتی تھی تو آدھے آدھے کپڑے ان بیچاروں کے گیلے ہوتے تھے، کیونکہ 3-4 بچے جو ہے نا ساتھ لے کے وہ جاتی تھی اور 2 بچوں کو لے کے آتی تھی، اور ساس اس کی جو تھی وہ اس کو گاڑی سیکھنے نہیں دیتی تھی، صرف اس وجہ سے کہ نہیں یہ نہ ہو کہ اگر اس نے گاڑی سیکھ لی تو یہ نہ ہو کہ یہ بچوں کو بھی چھوڑ کے یا بچوں کو لے کے نکل جائے اور تمہیں جو ہے نا وہ چھوڑ دے۔ وہ بیچاری ابھی تک اٹکی ہوئی ہے، اور اب میں نے سنا ہے کہ اس نے اب لیسن لینا شروع کیے، کیونکہ اب پھر جو ہے نا اس کے ہسبینڈ کو جو ہے وہ ہوا تھا، ڈرائیونگ اس نے سیکھی اور پھر وہ بین ہو گیا کسی وجہ سے، اب پھر جو ہے نا وہ اس کو پرابلم ہو رہی ہے۔ اب بڑی بچی کو اس نے بڑے اسکول میں چھوڑنا ہوتا ہے، دوسری کو دوسرے اسکول میں، تیسری کو تیسرے میں، تو کب تک آپ ٹیکسی جو ہے نا وہ بلائیں گے اور بچوں کو چھوڑ کے آئیں گے؟ یہاں پہ ٹیکسی جو ہے نا وہ بھی جو ہے نا وہ کافی مشکل ہے، آپ جو ہے نا وہ کہیں کہ افورڈ کر سکتے ہیں تو آپ ٹیکسی افورڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال جب یہاں پہ آئیں تو سب سے پہلا کام آپ یہ کریں کہ آپ اپنی
تھیوری پاس کریں اور اس کے بعد اپنی ڈرائیونگ سٹارٹ کریں اور اس کے بعد اپنے جو ہے نا وہ بچے جو ہے نا وہ لینا شروع کریں، تو یہ سب سے پہلا کام ہوتا ہے اور اس کے بغیر یہاں پہ گزارا نہیں ہے۔ یہ چھوٹی سی بات کرنے کے لیے مجھے دوبارہ سے جو ہے نا اپنی ویڈیو کو تھوڑا سا ایکسٹینڈ کرنا پڑا، کیونکہ جب بچوں کو جو ہے نا وہ آپ لیسن لینے کے لیے جاتے ہیں تو وہ کہاں چھوڑیں؟ اگر تو آپ کی یہاں پہ فیملی ہے تو پھر لیسن 1 یا 2 گھنٹے کا ہوتا ہے۔ کبھی میرے ہسبینڈ کو جو ہے نا وہ چھٹی لینی پڑتی تھی، کبھی کسی ریلیٹیو کے گھر چھوڑنا پڑتا تھا بچوں کو، کبھی یہ ہے کہ اپنے فرینڈ کے گھر چھوڑنا پڑتا تھا، تو بہت مشکل ہوتی تھی۔ تو اس وجہ سے یہ ہے کہ پہلا کام آپ آتے